کیا آپ جانتے ہیں حضرت علی علیہ السلام کے شیعوں کو سارے عالم کے لوگوں پر کیا فضیلت حاصل ہے؟ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اے علی جان، خدا نے تیرے شیعوں کو 7 خصوصیتیں عطا کی ہیں۔ نمبر 1، موت کے وقت آسانی۔ نمبر 2، وحشت کے موقع پر سکون۔ نمبر 3، اندھیرے کے وقت روشنی۔ نمبر 4، اضطراب و پریشانی میں امن۔ نمبر 5، ان کے اعمال کو تولتے وقت نیکی کے ذریعے ان سے عدل و انصاف کیا جائے گا۔ نمبر 6، پل صراط آسانی سے عبور کرنا۔ نمبر 7، دوسروں سے 40 سال پہلے جنت میں داخلہ۔